بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم جیسے کہ آپ حضرات کو معلوم ہے کہ حضرت مولانا ڈاکٹر عبدالرزاق سکندر صاحب انتقال کر گئے ہیں ان کی زندگی پر مبنی تھوڑی سی مختصر ڈاکومنٹری آپ کے سامنے شیئر کرنا چاہوں گا مختصر سا تعارف شیئر کرنا چاہوں گا انہوں نے اپنی زندگی میں کیا کیا خدمات اثر انجام دی ہے وہ تمام آپ حضرات کے سامنے شیئر کرنا چاہوں گا آپ لازمی اس ویڈیو کو لائک کیجئے گا اور زیادہ سے زیادہ شیئر کیجئے گا ان حضرت مولانا ڈاکٹر سکندر صاحب اپنے دور میں رئیس و شیخ الدیث جامعہ علوم الاسلامیہ علامہ بنوری ٹاؤن کراچی کے ہیں اور وفاق المدارس العربیہ پاکستان کے صدر بھی ہیں اس کے علاوہ اقرار روزت الاطفال ٹریس پاکستان کے بھی صدر رہے ہیں اور عالمی مجلس تحفظ ختم نبوت پاکستان کے مرکزی امیر بھی رہے ہیں حضرت مولانا عبدالرزاق سکندر صاحب کی پیدائش ضلع ایپٹ آباد کے گاؤں کوکل کے ایک دینی گرانے میں ہوئی ہے آپ کا بچپن آپ بچپن سے ہی بچپن س... سے ہی سلیم الفطرت تھے آپ کی معاصرین گواہی دیتے ہیں کہ آپ میں جو نیکی و صلاح اس پیرانی سال سالی میں نظر آتی تھی یہ جوانی میں بھی اسی طرح دکھائی دیتی تھی گویا آپ کا بچپن جوا... جوانی اور بڑاپا نیکی اور تقویٰ کے لحاظ سے ایک جیسے ہی یہ ہے آپ کے والد گرامی سکندر خان بن زمان خان اپنے حلقے میں بڑے با تھے خاندان اور گاؤں کے تنازعات میں ان سے رجوع کیا جاتا تھا جنہیں وہ خوش اسلوبی سے نمٹا دیا کرتے تھے بچپن سے ہی علماء سلحا سے گہرا تعلق تھا جس کا اثر ان کی زندگی پر ایسا نمایاں معلومات آپ کو خوب مستحضر تھی جس کی, جس کی بنا پر بہت سے علماء بھی آپ سے محتاط انداز میں گفتگو کرتے تھے کیونکہ غلط بات پر آپ ٹوک دیا کرتے تھے نماز باجماعت کی پابندی تلاوت قرآن کریم ذکر الہی سلہ رحمی اصلاح ذات بین رافت و شفقت اور ضعفہ کی خبرگیری ان کی خصوصی اوساب او میں سے تھے مجد کی خدمت و تعمیر سے بہت شعف تا. حضرت مولانا عبدالرزاق سکندر صاحب کی تعلیم پر بات کرتے ہیں قرآن کریم کی تعلیم اور میٹری تک تک دنیاوی فنون گاؤں میں حاصل کیے اس کے بعد ہریپور کے مدرسے داراللوم چوہر شریف میں دو سال اور احمد المدارس سکندر پور میں دو سال پڑا انیس سو باون میں مفتی آزم پاکستان مفتی محمد شفیع رحمہ اللہ کے مدرسہ دارالعلوم نان نانک وڑا, وڑا کراچی میں در درجہ رابعہ سے درجہ سادسہ تک تعلیم حاصل کی درجہ سابعہ اور دورہ حدیث کے لیے محدث العصر علامہ سید محمد یوسف بنوری رحمہ اللہ کے مدرسہ جامعہ علوم الاسلامیہ علامہ بنوری ٹاؤن میں داخلہ لیا انیس سو چھپن میں فاتحہ فراغ پڑا واضح رہے کہ اس مدرسے میں درس نظامی کے پہلی طالب علم آپ ہی تھے اس کے بعد آپ نے انیس سو بہاسٹھ میں جامعہ اسلامیہ مدینہ منورہ جس کے قیام کو ابھی دوسرا سال تھا میں داخلہ لے کر چار سال علوم نبوی نبویہ حاصل کیے بعد ازا جامعہ اظہر مصر میں انیس سو بہتر میں داخلہ لیا اور چال سال میں دکتورہ مکمل کیا جس میں عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ امام ملفقہ العراقی کے عنوان سے مقالہ سپرد قلم فرمایا آپ کے اساتذہ کرام میں علامہ سید محمد یوسف بنور رحم اللہ مولانا عبدالحق نافی کاکا خیل مولانا عبدالرشید نعمانی حضرت مولانا لطف اللہ پشاوری مولانا صحبان محمود مفتی ولی حسن ٹونکی مولانا بدیع الزمان درس و تدریس میں درس و تدریس کے حوالے سے دارالعلوم نانکواڑہ میں دوران تعلیم ہی عمدہ استعداد و صلاحیت کے بنا پر کراچی میں لیبیا و مصر کے حکومتوں کے تعاون سے عربی زبان سکھانے کے لیے مختلف مقامات پر ہونے والی تربیتی نشستوں میں پڑھانے کا موقع ملا اس سے آپ کو تدریس کا کافی تجربہ حاصل ہو گیا علاوہ عزیب بنو... آ... بنوری ٹاؤن میں درسی نظامی کی تکمیل سے پہلے ہی حضرت بنوری رحم اللہ نے آپ کی صلاحیتوں کو چاندتے ہوئے اپنے مدرسے کا استاد مقرر فرمایا آپ کا زمانہ تدریس انیس سو پچپن سے تا حال جاری و ساری تا بیت و خلافت میں ظاہری علوم کی تکمیل کے علاوہ آپ کے باطنی تربیت میں بھی شیخ بنوری کا سب سے زیادہ حصہ تھا علاوہ ازی حضرت حضرت شیخ الدیث مولانا محمد زکریہ کاندلوی حضرت مولانا ڈاکٹر عبدالحی عارفی نور مرقدہم کی صحبت سے مستفید ہوئے اور حضرت مولانا محمد یوسف شہید رحمہ اللہ اور حضرت مولانا سرفراز خان سبدر رحمہ اللہ تعالی سے اجازت بیت و خلافت حاصل کی جامعہ علوم الاسلامیہ سے تعلق انیس سو پچپن میں اس مدرسے کے درسی نظامی کے پہلے طالب علم کی حیثیت سے یہ تعلق استوار ہوا دوران طالب علمی ہی حضرت بنوری رحمت اللہ علیہ نے آپ کی عمدہ استعداد دیکھتے ہوئے آپ کو استاد مقرر فرما کر یہ تعلق مضبوط کر دیا انیس سو ستتر میں انتظامی صلاحیتوں کے اعتراف میں ناظم تعلیمات مقرر ہوئے انیس سو ستانوے میں مولانا ڈاکٹر خوبیب رحم اللہ مختار شہید کی شہادت کے بعد رئیس الجامعہ کے لیے آپ کا انتخاب ہوا اور دو ہزار چار میں مفتی نظام الدین شامزئی شہید رحم اللہ کی شہادت کے بعد شیخ الحدیث کے مسند نشین ہوئے یہ دونوں ذمہ داریاں تا حال بحسن و خوبی نباتے رہے عالمی مجلس تحفظ ختم نبوت سے تعلق عقیدہ ختم نبوت کے تحفظ اور فتن قادیانیت کے تعاقب کے لیے یہ جماعت قیامت قیام پاکستان کے بعد امیر شریعت سید عطا اللہ شاہ بخاری رحم اللہ تعالی کے زیر امار وجود میں آئی انیس سو چورتر میں شیخ بنوری رحم اللہ کے زیر عمارت اس جامعہ کی چلائی جانی والی تحریک کے نتیجے میں آئین پاکستان میں عقید ختم نبوت کا تحفظ ممکن ہوا انیس سو چوراسی میں اسی جماعت کے تحت چلائے جانی والی تحریک کے نتیجے میں امتناع قادیانت آرڈیننس وانس ہوا پاسپورٹ میں مذہب کے خانے کی بحالی اور دو ہزار دس میں ناموس رسالت کے قانون کے تحفظ کے لیے چلائے جانے والی تحریک میں بھی اسی جماعت کا بنیادی وکلیدی کردار رہا حضرت ڈاکٹر صاحب انیس سو ایکاسی میں اسی جماعت کے مجلس شورا کے رکن منتخب ہوئے حضرت سید نفیس الحسینی شاہ رحم اللہ کے وسال دوہزار آٹھ کے بعد آپ نائب امیر مرکزیہ بنائے گئے حضرت مولانا عبد المجید لدانویک رحم اللہ کے انتقال دوہزار فندرہ کے بعد آپ عالمی مجلس تحفظ ختم نبوت کے امیر مرکزیہ منتخب ہوئے علاوہ ازی آپ نے مجلس جس کے کئی اردو مطبوعات کا عربی ترجمہ کر کے عرب ممالک میں انہیں عام فرمایا اقرا و اسلام کی دعاؤں میں قائم کردہ پاکستان کے پہلی دینی علوم و دنیاوی فنون کا امتزاج رکھنے والی ادارہ سرفرس و صدر مفتی ولی حسن ٹونکی مولانا محمد یوسف لدانوی حضرت سید نفس حسینی ان بزرگوں بزرگو بزرگو کے بعد سرپرست و صدر تھے وفاق المدارس العربیہ سے تعلق قیام پاکستان کے بعد مسلمانہ, مسلمانہ نے پاکستان کے اسلامی تشخص کو برقرار رکھنے اور مملکت خدادات پاکستان میں دینی مدارس کے تحفظ و استحکام و باہمی ربط کو مضبوط بنانے اور مدارس کو منظم کرنے کے لیے اکابر علماء اہل سنت اکابر جا... اہل سنت و جماعت دیوبند کے زیر صدارت انیس سو انسٹھ میں اس ادارے کا قیام عمل میں آیا اس وقت یہ ملک کا سب سے بڑا دینی مدارس کا بورڈ ہے جس سے تقریباً بیس ہزار مدارس ملحق ہے ان مدارس میں تقریباً چودہ لاکھ طلباء و آٹھ لاکھ طالبات زیر تعلیم ہے جبکہ تقریباً ڈیڑھ لاکھ علماء و پونے دو لاکھ عالمات فارغ تحصیل ہو چکے ہیں آٹھ لاکھ سے زائد حفاظ و دو لاکھ سے زائد حافظات بھی اسی وفاق المدارس سے ملحق فیض یابتا ہے حضرت ڈاکٹر شیخ محدث بندور رحمت اللہ کے اس ادارے کے قیام میں دیگر اکابر کے ساتھ بنیادی کردار ادا ادا کر رہے تھے انیس سو ستانوے میں حضرت ڈاکٹر صاحب وفاق المدارس کے مجلس عاملہ کے رکن بنائے گئے دو ہزار ایک میں نائب صدر مقرر ہوئے اس دوران آپ صدر وفاق شیخ الحدیث سرطت مولانا شیخ شیخ سلیم اللہ خان صاحب رحم اللہ کی بیماری و ضعف کے باعث کئی بار ان کی نیابت کرتے رہے ان کی وفات کے بعد تقریباً چھ ماہ قائم قائم مقام صدر رہے چودہ محرم دوہزار سترہ میں آپ کو متفقہ طور پر مستقل صدر منتخب ہوئے آپ کے علاوہ آ... اس کے علاوہ آپ فیفاق المدارس کے نصاب کے کمیٹی کے اور امتحان کمیٹی کے سربراہ بھی رہیں تصانیف و طالب آپ کی جتنی کتابات ہیں ان میں طریقہ العسریہ آ... کیف تعلم لغت العربیہ القاموس الصغیر موقفت الامت الاسلامیہ من القادیانیہ تدوین الحدیث اختلاف العماء وسرات مستقیم جماعت التبلیغ تبلیغی جماعت اور اس کا طریقہ کار چند اہم اسلامی عداب محبت رسول صلی اللہ علیہ وسلم حضرت علی اور حضرت خلافہ راشدین رضی اللہ تعالی عنہ اجمعین آپ کی زیادہ تر تصانیف اردو سے عربی اور کچھ عربی سے اردو میں مترجم ہے جبکہ مشہور کتاب الطریقت العصریہ عصر دراز سے وفاق المدارس کے نصاب میں شامل ہے علاوہ ازی آپ نے عربی و اردو میں بشمار مقالات و مزام مضامین سپرد قلم فرمائیں جو عربی و اردو مجلات رسائل و اخبارات کی زینت بنے اور مختلف کانفرنس میں پڑھے گئے ان میں سے اردو مضامین تین مجموعوں کی شکل میں مرتب ہو چکے ہیں نمبر ایک مشاہدات و تاثرات نمبر دو اصلاحی گزارشات نمبر تین تحفظی مدارس و علماء و طلباء سے چند باتیں اس کے علاوہ آپ روزنامہ جنگ کے مقبول عام سلسلہ آپ کے مسائل اور ان کے حل کے مستقل کالم نگار رہیں جبکہ ماہ نامہ بی کے مدیر بھی رہیں شیخ بنوری رحم اللہ کی نسبتوں کے امین اور مرجع الخلائق شخصیت شیخ بنوری رحم اللہ سے آپ کا تعلق اس وقت قائم ہوا جب آپ جامع مسجد بنوری ٹاؤن میں عربی کلاس پڑھانے کے لیے تشریف لائے کرتے تھے کلاس پڑھانے کے بعد کچھ دیر حضرت بنوری رحمۃ اللہ کے خدمت میں حاضر رہتے اگلے سال اسی مدرسے میں داخلہ لے کر آپ نے یہ رسمی تعلق دائمی کر لیا سفر و حضر میں خادم کے حیثیت سے بھی ہمیشہ ساتھ رہتے تھے حضرت کو بھی آپ سے ایسی محبت تھی کہ اپنے مدرسے میں استاد مقرر فرمایا مدینہ یونیورسٹی میں پڑھنے کے لیے چار سال کی رخصت دی جامعہ اظہر میں داخلہ کے لیے خود ساتھ لے گئے انیس سو اکسٹھ میں حج پر ساتھ لے گئے تو حج کے تمام مناسق اپنی نگرانی میں کروائیں کیونکہ یہ ڈاکٹر صاحب کا پہلا حج تھا انہی محبتوں اور شفقتوں نے آپ کو اپنے شیخ کا ایسا گرویدہ بنایا کہ زندگی بر کے لیے ان کے ہو کر رہ گئے شیخ کے وصال کے بعد کچھ عرصے تک یہ کیفیت رہی کہ جہاں شیخ کا تذکرہ چڑھتا تو آپ کی آنکھیں ضبط نہ کر پاتی اور بڑے ہانہ انداز میں شیخ کے واقعات سناتے اس وقت آپ اپنے شیخ کے تمام نسبتوں کے امین اور ان کے مسند نشین و جانشین ہے شیخ بنوری رحم اللہ بیک وقت صدری وفاق امیر مجلس تحفظ ختم نبوت رئیس و شیخ الحدیث جامعہ بنوری ٹاؤن تھے حضرت ڈاکٹر صاحب بھی اس وقت ان تمام مناسب پر اپنے شیخ کی یادگار تھے آپ پناہ حافظ شیخ کی تصویر اور شیخ کی نسبت اتحادی کا مظہر عتم ہے اپنے شیخ ہی کی نسبت سے آپ اس, اس وقت, وقت تک پورے ملک کے مشائق و اہل اللہ کے معتمد اور ایسی غیر متنازع شخصیت تھے کہ سب کی عقیدت و احترام آپ کو حاصل تھی آپ کی مجلس و صحبت سے استفادہ کرنا ہر کوئی اپنی سعادت سمجھتا تھا این سعادت بزور بازو نیس دعا ہے کہ اللہ تعالی حضرت ڈاکٹر عبدالرزاق صاحب کو جنت الفردوس میں عالی مقام عطا فرمائے اور ان کے درجات بلند فرمائے جزاکم اللہ خیرا اس معلومات کو زیادہ سے زیادہ شیئر کیجئے گا ہمیں اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا جزاکم اللہؤ خیرا اللہ علام وعلیٰ سيدنا محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم